प्रेस के सामने लेके आता हूँ, वो आप देखेंगे। हम ये सारी चीज़ों का निशानदेही करते हैं जब ये हमारा ऑफिस गिरा देते हैं इलेक्शन डराने के लिए, बाकी ये खौफ फैलाने के लिए कि सारे बाकी पॉकेट डर जाएं कि आपके भी ऑफिस गिर जाएंगे। उसके बाद 11 जून को एडवर्टाइज अखबार के अंदर टेंडर निकाला जाता है। TMO अल्लामा इकबाल का हल्का 160 में टेंडर निकालता है और करोड़ों रुपए के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट अनाउंस कर देता है। ये सारी इलेक्शन कमीशन की वायलेशन। फिर 7 जून को 12 जून को इलेक्शन कमीशन एक वोटर लिस्ट निकालती है और ये जो वोटर लिस्ट है वोटर्स लिस्ट हम रिसीव करते हैं, ये 12 जून। 14 जून को हमारी जो वैन चल रही होती है कैंपेन करने के लिए, उसके ऊपर हमला करता है जनाब सैफुल मुल्क, जो PMLN का कैंडिडेट है, वो उसके ऊपर अटैक करता है और उसके सपोर्टर हमला करते हैं 14 जून को। हम इसके ऊपर पूरी रिपोर्ट करते हैं, कोई FIR रजिस्टर नहीं होती। 17 जून को इलेक्शन कमीशन के सामने हम ये सारी बोगस वोट्स की एक पूरी इलेक्शन कमीशन के सामने ये पूरा सबूत देते हैं, बोगस वोटर्स लिस्ट। ये सबसे बड़ा पॉइंट है और मैं ये आपको ये कहता हूं कि ये जब तक इलेक्शन कमीशन बोगस वोट्स नहीं खत्म करेगी, कम अज कम 1.5 करोड़ बोगस वोट्स हैं आज पाकिस्तान के अंदर, 1.5 करोड़। ये बोगस वोट सबसे बड़ा फैसला करती हैं कि किसने इलेक्शन जीतना है। हर हल्के के अंदर वो बोगस वोट्स हैं और हम ये बोगस वोट्स की पूरी लिस्ट देते हैं। और ये लिस्ट की जरा मैं आपको ब्रेक डाउन देता हूं जो हमने इसमें सबूत में दिया हुआ है। 23,000 बोगस वोट्स हम हल्का 160 में पकड़ते हैं। एक्स्ट्रा हम बोगस वोट पकड़ते हैं। 1,500 वोटर ऐसी होती है जो कि तीन जगह की, यानी कि 1,500 वोट तीन जगह लिस्ट हुई होती है, तीन डिफरेंट पोलिंग स्टेशन। 1,500 ऐसी वोट्स पकड़ते हैं। 3,500 वोट्स पकड़ते हैं जो दो जगह लिस्ट हुई होती है। 1,500 तीन जगह पे और 3.5 पकड़ते हैं जो दो पोलिंग स्टेशन पे लिस्ट हुई होती है। अच्छा, एक हम पकड़ते हैं UC 117 में, एक घर के अंदर 80 वोट्स रजिस्टर हुई है, एक घर में 80 वोट्स ये पकड़ते हैं। फिर UC 117 में एक आदमी का हम दिखाते हैं आपको इशारा के खादम हुसैन है, उसकी 3 जगह पे वोट रजिस्टर हुई है। फिर 18 जून को हम एक लेटर लिखते हैं इलेक्शन कमीशन को और कि हमें पुलिस के लोगों की ट्रांसफर हो रही है इस हल्के के अंदर, जिन्होंने 123 में इलेक्शन लड़वाया था उनकी ट्रांसफर हो रही है। हम इलेक्शन कमीशन को लेटर लिखते हैं, उसकी कॉपीज आपको दे सकते हैं कि हमें रेंजर्स चाहिए क्योंकि पुलिस के ऊपर कोई इत्मीनान नहीं। पंजाब पुलिस को इस्तेमाल किया जा रहा है इलेक्शन जिताने के लिए। हम इनको कहते हैं, रिमान मलिक को भी मैं लेटर लिखता हूं कि हमें FIA की जरूरत है, रेंजर्स की जरूरत है। 21 जून को एक्सप्रेस टेलीविजन की टीम एक फेक इलेक्शन कमीशन को पकड़ती है फजलिया कॉलोनी में, इछरा लाहौर। फजलिया कॉलोनी के अंदर एक ये आपको दिखाएंगे कि एक्सप्रेस की टीम एक फेक इलेक्शन कमीशन बनी होती है जिसमें मोहरें लग रही होती है, ठप्पे लग रहे होते हैं, ये जाके छापा मार के पकड़ लेते हैं। फिर 24 जून को इलेक्शन डे पे हम एक सरकारी ऑफिशियल को पकड़ लेते हैं। एक सरकारी पटवारी बना होता है, नून लीग का कैंडिडेट, वो पकड़ा जाता है। उसको पोलिंग एजेंट बना होता है नून का एक पटवारी। फिर एक पुलिस वाले को पकड़ लेते हैं कैमरा पे, जो बैलेट पेपर के ऊपर ठप्पे लगा रहा होता है, पुलिस वाला। फिर हमारे लड़कों को पुलिस वाले अटैक करते हैं।
اور پھر وہاں لڑائی ہوتی ہے جب پولیس اسٹیشن کے اوپر وہ بھی آتے ہیں کہ جعلی ہمارے ووٹر روکتے ہیں، جعلی ووٹیں ڈالتے ہوئے، تو پھر وہاں لڑائی بھی ہوتی ہے۔ پھر جناب ایف آئی اے ہمارے کہنے پہ آتی ہے انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے، اور جب ایف آئی اے آتی ہے انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے تو پنجاب پولیس کہتی ہے کہ ہم نے تو کچھ دیکھا ہی نہیں، اور پھر ہم آپ کو کیمرہ میں دکھائیں گے کہ پہلے وہ کچھ کہتے ہیں اور بعد میں کہتے ہیں جی ہم نے تو کوئی ایف آئی آر ہی نہیں رجسٹر کیونکہ ہم نے دیکھا کچھ نہیں۔ ایف آئی اے جب آتی ہے تو تحریک انصاف ایف آئی اے کو پھر سارے ثبوت دیتی ہے۔ آج ایف آئی اے کو سارے ثبوت پنجاب پولیس نے نہیں دیے، تحریک انصاف نے دیے۔ اب جی میں جو آخر میں یہاں ڈیمانڈ کروں گا، یہ میرے 4 پوائنٹ ہیں کہ کیا ہونا چاہیے پاکستان میں صاف اور شفاف الیکشن کے لیے اس ملک میں کس چیز کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلے تو کرمنل انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، سارے وہ الیکشن کمیشن کے آفیشل جو کہ اس دھاندلی کے اندر ملوث تھے، جو فراڈلنٹ الیکشن کمیشن کے اندر بیٹھ کے ٹھپے لگا رہے تھے، جنہوں نے یہ جعلی ووٹس جو ہم نے دیے ہیں ان کو جانے دیا، انہوں نے ویٹ نہیں کیا، ان کے اوپر کرمنل انویسٹیگیشن ہونی چاہیے تاکہ آئندہ نہ کیا جائے۔ پہلی ڈیمانڈ۔ دوسری چیز ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ پاکستان میں ہندوستان کی طرح ایک آزاد اور غیر جانبدار الیکشن کمیشن بنائی جائے۔ اس کے بغیر پاکستان میں صاف اور شفاف الیکشن نہیں ہو سکتا۔ تیسری چیز جو ووٹرز لسٹ ہے وہ نادرا کے ڈیٹا بیس کے اوپر بنائی جائے، یہ سب سے بڑی ہماری ریکوائرمنٹ ہے۔ نادرا کے پاس ایک فل پروف سسٹم ہے، نادرا کے ڈیٹا بیس کے اوپر ووٹرز لسٹ بنائی جائے، کیونکہ میں نے پھر سے کہہ رہا ہوں 1.5 کروڑ کم از کم اس ملک میں بوگس ووٹ پڑی ہوئی ہے، جو یہ استعمال کرتے ہیں، یہ جو 2 نمبر سیاستدان ہیں جنہوں نے ڈاکے مارنے ہوتے ہیں، کرپشن بچانی ہوتی ہے، جن کی زندگی موت سیاست ہے، انہوں نے 1.5 کروڑ بوگس ووٹ آج رجسٹر کروائی ہوئی ہے۔ یہ تب ختم ہوگی جب نادرا کے ڈیٹا بیس کے اوپر الیکشن لڑی جائے گی، اور نادرا سب سے فل پروف سسٹم ہے۔ ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں الیکشن کمیشن سے بھی، اور انشاءاللہ ہم سپریم کورٹ تک جائیں گے کہ کیوں نہیں نادرا کے ڈیٹا بیس کے اوپر الیکشن کروائی جائے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو پچھلی الیکشن کروائی گئی یہ 1997 کے الیکشن رولز پہ کروائی گئی، 97 کے الیکٹرل رولز پہ الیکشن کروائی گئی ہے۔ اس کا مطلب کہ جو بھی 31 سال کی عمر سے کم تھے، اگر انہوں نے ووٹ رجسٹر نہیں کروائی ان کی ووٹ ہی نہیں۔ تو نادرا کے پاس تو ایک پورا سسٹم ہے، اور ہر سال 40 لاکھ نوجوان 18 سال کی عمر کے ہو رہے ہیں۔ اس کا طریقہ یہ نہیں کہ ان کے ووٹ رجسٹرڈ، کیوں نہیں نادرا کے ڈیٹا بیس پہ جیسے 18 سال کا نوجوان ہوتا ہے اس کی ووٹ رجسٹر کروائی۔ اور آخر میں اگر الیکشن کمیشن نے اس کے اوپر ایکشن نہ لیا، ہم اس کے اوپر تحریک انصاف سپریم کورٹ میں جائے گی، اور آزاد الیکشن کمیشن کے لیے جو چیزیں ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں ہم انشاءاللہ سپریم کورٹ میں جا کے ایک آزاد الیکشن کمیشن کی ڈیمانڈ کریں گے۔ اب میں چاہتا ہوں کہ اگر آپ کوئی سوال ابھی پہلے پوچھ لیں، کیونکہ ڈاکیومنٹری ہے 20-20 منٹ، تو وہ میں چاہتا ہوں کہ اس میں یہ ساری چیزیں جو میں نے کہی ہیں یہ ہم ساری ثبوت سے ہم نے یہ چیزیں کہی، سب ثبوت آپ کے سامنے اس ڈاکیومنٹری پہ۔ اگر آپ کوئی نہیں دیکھ سکتا تو ہم آپ کو CD بھی دیں گے اپنے ساتھ لے کے جائیں۔ پچھلے بڑے تھے تو اپوزیشن نے، حکومت نے